وفاقی جامعہ اردو کے وائس چانسلر ڈاکٹر الطاف حسین پر تشدد کے بعد جامعہ اردو کے اساتذہ اور ملازمین نے پیر تک تمام کلاسز اور امتحانات کا بوائکاٹ کر دیا ہے. پولیس نے کاروائی کر کے 30 طلبہ کو گرفتار کر لیا. وفاقی اردو یونیورسٹی کے شیخ الجامعہ پر حملے کا مقدمہ عزیز بھٹی تھانے میں درج کر لیا گیا ہے. مقدمے کے اندراج کے بعد پولیس نے کاروائی کرتے ہوئے 30 سے زائد طلبہ کو گرفتار کر لیا ہے. دوسری جانب معاملے کے بعد جامعہ اردو کے تینوں کیمپسز کے اساتذہ اور ملازمین سراپا احتجاج ہیں اور متفقہ طور پر پیر تک تمام کلاسز اور امتحانات کا بائیکاٹ کر دیا ہے. جامعہ اردو کے ملازمین نے ایڈمن بلاک کے سامنے طلبہ تنظیم کے خلاف احتجاج بھی کیا. وائس چانسلر ڈاکٹر الطاف حسین پر حملے کے خلاف ملوث طلبہ کے خلاف کمیٹی تشکیل دے دی گئی ہے جو واقعے کی مکمل رپورٹ بنائے گی.